ماتم کے دو دین بن پیش کر رہا ہوں بطور خاص ملاحدہ فرمائے کربلا کے میدان میں مولا حسین کا لاشا پڑا ہوا ہے اور ان کی مادر گرامی جناب فاطمہ زہرا ان کے لاشے پر کیا بیان کر رہی ہیں تصور شرط ہے ان شاء اللہ چند آنسو نکلیں گے حق کے ماتم ادا ہوگا
جہاں جہاں بھی حضرات ہیں تصور جناب امام حسن علیہ السلام جناب امام مولا علی علیہ السلام کے حوالے سے یہ بند پیش کر رہا ہوں حضور پاک علیہ فرمایا حالت بھائی کی حضرت شاب روتے ہیں دیکھ کے حالت بھائی کی تڑپ کر حق کا ولی